अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका टीचर शामून बशीर और मैं आपको पढ़ाऊंगा दहम जमात का रियाजी। आज के लेक्चर में हम मुतफरिक मश्क नंबर 9 के सवाल नंबर 2 को देखेंगे और इसका जुज़ नंबर 4, 5 और 6 हल करेंगे और इसके साथ साथ हम इस यूनिट का खुलासा देखेंगे। तो चलिए हम चलते हैं वाइट बोर्ड की तरफ और आज का लेक्चर शुरू करते हैं। सवाल नंबर 2 है, दर्ज झेल इस्तिलाहात में फ़र्क बयान करें और इनकी बज़रिया इश्काल वज़ाहत करें। तो लेक्चर का आगाज़ करेंगे हम जुज़ नंबर 4 से। जुज़ नंबर 4 है, एक दायरा में सगीरा कौस और कबीरा कौस। सगीरा कौस और कबीरा कौस में फ़र्क देखने के लिए सबसे पहले हम देखते हैं कि एक कौस क्या होती है, उसकी मदद से ही फिर हम समझेंगे कि एक सगीरा कौस क्या है और एक कबीरा कौस क्या है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि एक कौस क्या होती है। दायरा के मुहीत का टुकड़ा दायरा की कौस कहलाता है या कहलाती है। दायरा के मुहीत का टुकड़ा दायरा की कौस कहलाती है। हम फ़र्क देखते हैं कि सगीरा कौस और कबीरा कौस में क्या फ़र्क है। तो शक्ल की मदद से हम इस फ़र्क को जानेंगे। सगीरा कौस और यहां पे हम बयान करेंगे कबीरा कौस। इनको हम शक्लों की मदद से जानते हैं। तो ये हमने एक दायरा बनाया है और दायरे के ऊपर हमने ये 3 नुकात लिए हैं, ए, बी और सी, और इस जानिब हमने एक नुक्ता लिया है डी। तो यहाँ पे अगर हम ए, बी, सी को मिलाते हैं तो ए, बी और सी को मिलाने वाली कौस और इसी तरह से जो दूसरे नुकात हैं ए, डी और सी, इनको हम आपस में मिलाते हैं तो एक ही शक्ल से हम समझेंगे कि कबीरा कौस और सगीरा कौस में क्या फ़र्क है। और ये हमने जो नुकात ए, डी और सी हैं उनको भी आपस में मिला लिया। तो यहाँ पे अगर हम देखें हमारे पास जो ए, बी, सी नुकात को मिलाने वाली कौस है, ए, बी, सी नुकात को मिलाने वाली जो कॉस है जिसका नाम हम AC लिखते हैं, तो AC कॉस की अगर हम बात करें और इसी तरह से दूसरी जानिब हमारे पास जो A, D और C नुकात को मिलाने वाली जो कॉस है इसको हम ADC के साथ लिखते हैं। तो इन दोनों में अगर हम देखें तो हमारे पास जो AC कॉस है, AC कॉस एक छोटी कॉस है और इसी तरह से जो ADC कॉस है वो एक बड़ी कॉस है। तो जो दायरा के अंदर एक छोटी कॉस होगी उसको हम सगीरा कॉस कहेंगे और जो बड़ी कॉस होगी उसको हम कबीरा कॉस कहेंगे। तो यहाँ पे इस शक्ल में अगर हम देखें तो यहाँ पे अगर हम इन दो नुकात को अगर हम A और B को मिलाते हैं आपस में तो इनको मिलाने वाली कॉस जो है वो सगीरा कॉस होगी, जबकि इस तरफ अगर हम इन नुकात को मिलाते हैं आपस में दूसरी जानिब से तो ये जो हम सबस रंग में हमने दायरा के मुहीत के ऊपर जो लकीर बनाई है, यहाँ पे अगर हम देखें इस नुक्ता को अगर हम सी का नाम देते हैं तो ACB कॉस जो है वो एक कबीरा कॉस कहलाएगी। तो किसी भी दायरा के अंदर छोटी कॉस जो है वो सगीरा कॉस होगी और जो बड़ी कॉस है वो कबीरा कॉस होगी। तो ये हमने सगीरा कौस और कबीरा कौस के बारे में फ़र्क देखा। इसके बाद हम देखेंगे इसका जुज़ नंबर 5 और जुज़ नंबर 5 है, एक दायरे का अंदरूना और बैरूना। तो एक शक्ल की मदद से देखेंगे कि एक दायरे का अंदरूना क्या होता है और दायरे का बैरूना क्या होता है। उसके लिए हम एक दायरा बनाएंगे, फिर उसकी मदद से हम इनमें फ़र्क जानेंगे। तो ये हमने एक दायरा बनाया है, इसकी मदद से हम देखेंगे कि दायरे का अंदरूना और दायरे का बैरूना
में क्या फ़र्क है। तो यहाँ पे अगर हम देखें, यहाँ पे हमारे पास ये दायरे का मरकज़ है, तो दायरे के अंदर तमाम नुकात जो हैं वो दायरे का अंदरूना बनाते हैं। तो दायरे के अंदर जितने भी नुकात मौजूद होंगे, जो कि अनगिनत नुकात हैं, वो तमाम के तमाम नुकात जो हैं वो दायरे का अंदरूना बनाएंगे। तो यहाँ पे हम लिखेंगे दायरे के अंदर मौजूद तमाम नुकात दायरा का अंदरूना बनाते हैं। इसी तरह से अगर हम देखें तो यहाँ पे हमारे पास जो दायरा है, दायरा के बाहर जितने भी नुकात मौजूद होते हैं, ये नुकात भी अनगिनत नुकात होते हैं, और दायरा के बाहर जितने भी नुकात मौजूद होते हैं वो दायरा का बैरूना बनाते हैं। तो यहाँ पे हम लिखेंगे दायरे के बाहर मौजूद तमाम नुकात दायरा का बैरूना बनाते हैं। तो ये हमने देख लिया कि दायरा के अंदरूना और बैरूना में क्या फ़र्क है। तो दायरे के अंदर मौजूद तमाम नुकात वो दायरे का अंदरूना होंगे, और दायरा के बाहर मौजूद तमाम नुकात जो है वो दायरा का बैरूना होंगे। इसके बाद हम देखते हैं इसका जुज़ नंबर 6, और जुज़ नंबर 6 है एक दायरे का सेक्टर और किता। तो चलिए हम देखते हैं कि दायरा का सेक्टर और किता में क्या फ़र्क है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि सेक्टर क्या होता है। दायरे के दो रदासी कितात और उनके मुतलका कौस से घिरा हुआ इलाका दायरे का सेक्टर कहलाता है। तो ये हमने देखा है कि सेक्टर क्या होता है। दायरे के दो रदासी कितात और उनकी मुतलका कौस से घिरा हुआ इलाका दायरे का सेक्टर कहलाता है। इसके बाद हम देखते हैं कि किता क्या होता है, और उसके बाद हम शक्ल की मदद से इन दोनों में फ़र्क देखेंगे। तो अब हम देखते हैं कि दायरे का किता क्या होता है। दायरे का वो खिता जो उसकी कौस और मुतल्लका वितर ने घेरा हो, किता दायरा कहलाता है। तो ये हमने देख लिया कि एक सेक्टर और किता में क्या फ़र्क होता है। इसके बाद हम शक्ल की मदद से देखते हैं सेक्टर और किता में फ़र्क।
تو یہ ان شکلوں کی مدد سے ہم دیکھتے ہیں کہ دائرہ کا سیکٹر اور دائرہ کے قطع میں کیا فرق ہوتا ہے. تو یہاں پہ اگر ہم دیکھیں یہ ہمارے پاس دائرے کا مرکز ہے، اور اگر ہم دائرہ کا جو سیکٹر ہے اس کو دیکھیں تو دائرہ کا سیکٹر اس کے دو رداسی قطعات اور ان کی متعلقہ قوس سے بنتا ہے. تو یہاں پہ اگر ہم دو رداس بناتے ہیں، ایک یہ ہمارے پاس اس کا رداس ہے اور اسی طرح سے ایک یہ ہمارے پاس اس کا رداس ہے. اس کے دو رداس اور ان کی جو متعلقہ قوس ہے، اگر ہم یہاں پہ دائرے کے مرکز کو او کا نام دیتے ہیں اور اسی طرح سے اس نقطہ کو اے کا اور اس نقطہ کو بی کا نام دیتے ہیں، تو اے کو بی سے ملانے والی جو قوس ہے اگر ہم اس کو دیکھیں تو دائرے کے جو دو رداس ہیں جن کو ہم نے آر کے ساتھ لکھا ہے اور ان کی جو متعلقہ قوس ہے قوس اے بی، ان کو ملانے والا جو علاقہ ہے یہ علاقہ جو ہے وہ دائرے کا سیکٹر کہلاتا ہے. تو یہ ہمارے پاس دائرے کا سیکٹر ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ دائرے کا قطع کیا ہوتا ہے. تو یہاں پہ ہمارے پاس دائرے کا مرکز ہے، اس کو ہم او کے ساتھ لکھتے ہیں، اور اسی طرح سے دائرہ کے محیط پر اگر ہم کوئی سے دو نقاط لیتے ہیں، نقطہ اے اور نقطہ بی، اور ان نقاط کو اگر ہم آپس میں ملاتے ہیں ایک قطع خط کی مدد سے، ان نقاط کو ہم آپس میں ملاتے ہیں اور ان نقاط کو ملانے سے ایک وتر بنا، اور اسی طرح سے اس کے متعلقہ جو ہے وہ ایک اے اور بی کو ملانے سے ہمارے پاس ایک قوس بھی بنی ہے. تو اے بی وتر اور اسی طرح سے اے بی قوس سے جو گھرا ہوا علاقہ یا خطہ ہوتا ہے یہ دائرہ کا قطع کہلاتا ہے. تو یہ ہمارے پاس دائرے کا قطع ہے اور یہ دائرے کا سیکٹر ہے. تو یہ ہم نے جز نمبر 6 میں دائرہ کا سیکٹر اور قطع میں فرق بیان کیا. اس کے بعد ہم اس یونٹ کا خلاصہ دیکھیں گے. تو سب سے پہلا نقطہ اگر ہم دیکھیں، دائرے کا رداس آر ہو تو اس کا محیط 2 پائی آر یا 2 پائی آر ہوتا ہے. تو دائرے کا محیط اگر ہم نے نکالنا ہو تو ہم اس فارمولا کی مدد سے جو ہے وہ دائرے کا محیط نکال سکتے ہیں. اگلا نقطہ ہے، دائرے کا رداس آر ہو تو اس کا رقبہ پائی آر کی قوت 2 یا پائی آر کا مربع ہوتا ہے. تو اگر ہمیں دائرے کا رقبہ نکالنا ہے اور آر کی قیمت اگر ہمارے پاس موجود ہے تو اس فارمولا کی مدد سے ہم دائرے کا رقبہ معلوم کر سکتے ہیں. اس کے بعد اگر ہم دیکھیں 3 یا 3 سے زیادہ نقاط ایک ہی خط مستقیم پر واقع ہوں، خط مستقیم کا مطلب ہے سیدھا خط پر واقع ہوں، تو انہیں ہم خط نقاط کہتے ہیں. یہ ایک اہم بات ہے. اگر ہمارے پاس یہ ایک خط مستقیم ہے، اگر 3 یا 3 سے زیادہ نقاط ایک ہی خط مستقیم پر ہوں، اگر ہمارے پاس یہ نقاط نقطہ اے ہے، اسی طرح سے نقطہ بی، نقطہ سی، یہ تینوں کے تینوں نقاط ہی ایک ہی خط پہ موجود ہیں، تو یہ ہم خط نقاط کہلائیں گے. بصورت دیگر وہ غیر ہم خط نقاط ہوتے ہیں. تو اگر ایک ہی لکیر کے اوپر نقاط موجود نہیں ہوں گے، جیسا کہ میں نے 2 اور نقاط بنائے ہیں ڈی اور ای، اگر ہم ان تمام نقاط کی بات کرتے ہیں تو ان میں سے جو ڈی اور ای ہے ان کو اگر ہم دیکھیں تو یہ اس لکیر کے اوپر موجود نہیں ہے، تو یہ ہم خط نقاط نہیں کہلائیں گے. اس کے بعد اگر ہم اگلے نقطہ کو دیکھیں، مثلث کے راسوں سے گزرنے والا دائرہ محاصر دائرہ کہلاتا ہے، جبکہ مثلث کے اضلاع کے عمودی ناصف اس کے مرکز کی نشاندہی کرتے ہیں. تو اگر ہم ایک مثلث بناتے ہیں، یہ ہمارے پاس ایک مثلث ہیں اور اس کے راس جو ہیں وہ راس اے، بی اور سی اس کے راس ہیں، تو ان راسوں میں سے گزرنے والا جو دائرہ ہوگا اس طرح سے جو اس کے راسوں میں سے گزر رہا ہے یہ محاصر دائرہ کہلاتا ہے. جبکہ مثلث کے اضلاع کے عمودی ناصف، تو اگر ہم کسی مثلث کے عمودی ناصف بناتے ہیں، یہ ہمارے پاس ایک مثلث ہے اور عمودی ناصف ایک ایسی لکیر، ایک ایسا قطع خط ہوتا ہے جو کسی لکیر کو 2 برابر حصوں میں تقسیم کرتا ہے اور وہاں پہ اس کے ساتھ وہ 90 درجے کا زاویہ بناتا ہے. تو اگر یہاں پہ ہم تینوں اضلاع کے عمودی ناصف اگر کھینچتے ہیں تو عمودی ناصف جو ہے وہ تینوں عمودی ناصف ایک ہی نقطہ سے گزریں گے.
تو اس کو اگر ہم دیکھیں، جبکہ مثلث کے اضلاع کے عمودی ناصف اس کے مرکز کی نشاندہی کرتے ہیں۔ تو یہاں پہ تینوں نکات، تینوں جو اس کے عمودی ناصف ہیں وہ نقطہ او میں سے گزر رہے ہیں، تو یہ دائرے کے مرکز کی نشاندہی کرتے ہیں۔ تو یہاں پہ اگر ہم عمودی ناصف بنائیں گے تو عمودی ناصف جس نقطہ سے گزریں گے وہ نقطہ جو ہے وہ نقطہ او دائرے کا مرکز ہوگا۔ اس کے بعد ہم اگلا نقطہ دیکھتے ہیں۔ تین غیر خطی نکات سے ایک اور صرف ایک ہی دائرہ گزر سکتا ہے۔ تو یہ ہم نے مسئلہ میں بھی ثابت کیا تھا کہ تین غیر خطی نکات سے ایک اور صرف ایک ہی دائرہ گزر سکتا ہے۔ اس کے بعد ہم مزید آگے چلتے ہیں۔ دائرے کے مرکز سے کسی وتر پر عمود اس کی تنصیب کرتا ہے۔ تو اگر ہم دائرے کے مرکز سے کسی وتر پر عمود کھینچتے ہیں تو وہ جو ہے اس کی تنصیب کرتا ہے، اس کو دو برابر حصوں میں تقسیم کرتا ہے۔ تو اس کو ہم نے ایک مسئلہ میں بھی ثابت کیا تھا۔ اسی طرح سے اگلا نقطہ دیکھیں، اگر دائرے کے دو وتر متماثل ہوں تو وہ مرکز سے مساوی الفاصلہ ہوتے ہیں۔ تو یہ ہم نے مسئلہ میں ثابت کیا تھا۔ اگلا نقطہ اگر ہم دیکھیں، دائرے کے دو وتر جو مرکز سے برابر فاصلہ پر ہوں وہ متماثل ہوتے ہیں۔ جب بھی ہم دائرے کے دو وتر جو مرکز سے برابر فاصلہ پر ہوں گے تو اس کو ہم نے مسئلہ میں ثابت کیا تھا کہ وہ متماثل ہوتے ہیں۔ آج کے لیکچر میں ہم نے متفرق مشق نمبر 9 کے سوال نمبر 2 کے جز نمبر 4، 5 اور 6 کو حل کیا، اور اس کے آخر پہ ہم نے اس کا خلاصہ دیکھا، اور اس کے ساتھ ہی ہمارا یونٹ نمبر 9 مکمل ہو گیا۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو اس یونٹ کی اچھے سے سمجھ آئی ہوگی۔ اگلے لیکچر تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔